चौधरी परवेज़ लाई की आवाज़ तो सिर्फ वाघा के बॉर्डर तक है, लेकिन मेरी आवाज़ तो दिल्ली तक गूंजती है। बिल्कुल, इनकी आवाज़ दिल्ली तक जाती है जनाब। तो हालांकि आपको पता था आपने हार जाना है। मोनस लाई सियासत में अभी मेरे सामने नौमौलूद बच्चे की हैसियत रखते। मैं पैदाइशी लीडर हाँ, पैदाइशी सियासतदान हाँ। सारी ज़िंदगी सियासत के इन वडेरों और सियासत के इन फ़राउनों को ललकारता रहूँगा। तो उसमें बड़े बड़े नाम जो हैं, मैंने सुना कि जरदारी साहब और चौधरी एतजाज़ अहसन उधर से इलेक्शन लड़ने का प्रोग्राम बना रहे हैं। तो मेरे अंदर का जाट भी जो है जाग गया और मैंने कहा कि पोठोहार हो या सराइकी बेल्ट हो या माझा हो, मैं पंजां दरियावां दी धरती दा पुत्तर हाँ। सारा पंजाब मेरा हल्का इंतखाब है। मैं किसी सरमाए दी या किसी दुनियावी, मेरा मतलब है कि फोर्स दे बल बोते ते इलेक्शन नहीं लड़दा। मेरा तो हिंद सिंध दे विच एक मकान। अगला इलेक्शन जो है किसके खिलाफ लड़ना चाहेंगे? अगला इलेक्शन मेरी ख्वाहिश है कि मैं आज के वज़ीर आज़म के खिलाफ अगली आवाज़ बुलंद करूँ। हमारा मुकाबला करना कोई इतना आसान काम तो नहीं है ना। उनकी ये तो ज़रूरत नहीं थी कि वड़ैच को कह दे कि तुम बैठ जाओ। शेख साहब के मुकाबले में मैं बुरी तरह शिकस्त खा गया। ये समझे कि एक वर्कर की अपनी क़यादत के खिलाफ ऐलान बगावत है। आप ये बताएं कि आपने जितने इलेक्शन हारे जी, तो घर वालों ने आपको घर से नहीं निकाला? जी, घर वाले प्यार करते हैं, बरादरी वाले प्यार करते हैं बहुत ज़्यादा। मतलब है कि मुखालफत भी है गांव में भी, बरादरी में भी, लेकिन बहुत ज़्यादा चाहने वाले भी हैं मेरी। आप देख रहे हैं सब तक न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवीद शाह। आज आपके सामने जो शख्सियत हमारे कैमरे में नज़र आ रही है आपको, ये गुजरात का बहुत बड़ा नाम है, इफ्तिखार वड़ैच कालरवी। इन्होंने 11 किताबें लिखी हैं, 11 किताबों के मुसन्नफ़ हैं और इसके साथ साथ इन्होंने शेख रशीद के साथ अलावा कैप्टन सफदर, चौधरी परवेज़ लाई के अलावा बहुत से सियासतदान उसके ख़िलाफ़ जो इलेक्शन लड़ा है वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे गुफ्तगू करेंगे, उनसे जानेंगे कि वो किस तरह सियासत में आए और अब इनकी सियासत कैसी जा रही है। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। जी, वालेकुम सलाम मुर्शिद। आप ये बताएं कि आप सियासत में क्यों आए? मैं पैदाइशी लीडर हाँ, पैदाइशी सियासतदान हाँ। मैं मतलब है कि इस धरती का पुत्र हाँ। इस धरती का फर्जंद होने के नाते मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि मैं हर बड़ी से बड़ी ताकत के ख़िलाफ़ टकरा जाऊँ। तो ये तो मेरा भी आगाज़ है, मेरा आगाज़ सफ़र है। तो मैं इंशाल्लाह अपनी सारी ज़िंदगी सियासत के इन वडेरों और सियासत के इन फ़राउनों को ललकारता रहूँगा। अच्छा, इफ्तिखार साहब हमारे नाज़रीन को बता दें कि आपने किन किन बड़े सियासतदानों के खिलाफ इलेक्शन लड़ा और कौन से हल्कों से आपने इलेक्शन लड़ा? उन 2008 में मैंने रावलपिंडी के हलका N52 से चौधरी निसार अहमद की छोड़ी हुई नशिस्त पर मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ कागज़ात नामज़दगी जमा करवाए, लेकिन मियां साहब बाज़ वजूहात की बिना पर ख़ुद तो इलेक्शन ना लड़ सके। वो कहीं आपसे तो नहीं डर गए थे? बस मुर्शिद की दुआ से, हम तो मौला अली के मानने वाले हैं, हमारा मुकाबला करना कोई इतना आसान काम तो नहीं है ना। तो जो भी वजह बनी वो ख़ुद तो इलेक्शन से दस्तबरदार हो गए, लेकिन उनके जो दामाद हैं कैप्टन मोहम्मद सफदर साहब और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के उम्मीदवार थे राजा मोहम्मद नासर, उनके मुकाबले में मैं उस खित्ता पोठोहार में जाकर इलेक्शन लड़ा अपने दोस्तों, अजीज़ों और अपने चाहने वालों की ख्वाहिश। आपने उस इलाके में कितने वोट लिए? मैंने तीसरी पोजीशन हासिल की थी। मैंने हज़ारों वोट हासिल किए और वो मेरी फ़र्स्ट एंट्री थी कौमी सियासत में। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं तीसरे नंबर पे आया। आप हमारे नाज़रीन को बता दें कि कितने वोट लिए थे शेख साहब के मुकाबले में? शेख साहब के मुकाबले में मैं कोई ख़ास वोट तो हासिल ना कर सका, लेकिन शेख साहब भी मेरे ख़ानदानी पिछोकड़ से वाकिफ़ थे। उनकी ये तो ज़रूरत नहीं थी कि वड़ैच को कह दे कि तुम बैठ जाओ। जी जी जी, वोट तो मैं बड़े थोड़े हासिल कर पाया। शेख साहब की कैंपेन बड़ी ज़ोरदार थी। शेख साहब के मुकाबले में मैं बुरी तरह शिकस्त खा गया। तो मैंने उस शिकस्त को भी मतलब दिलो जान से कबूल तो कर लिया, लेकिन मैं उस शिकस्त से दिल बर्दाश्ता कतन ना हुआ। आप वो भी हार गए? वजह यह है कि हमारा जो अभी जो वोटर है ना, उसका शऊर डेवलप नहीं हुआ।
ہاں اس کو شعور ڈیولپ کرنے کے لیے کم سے کم 50 سال اور چاہیے آپ کو. جی بالکل. وہ یہ نہیں جانتا کہ جو 24 گھنٹے انسان ہمارے ساتھ رہتا ہے، ہمارے دکھ سکھ کا ساتھی ہے، جو ہماری کلاس سے بلانگ کرتا ہے، وہ جو ہے وہ اس وقت اس کو وہ ووٹ کا اہل نہیں گردانتے. اچھا افتخار صاحب، آپ نے 2018 میں چودھری پرویز لائی کے مقابلے میں الیکشن لڑا. ہاں جی. تو وہ کس طرح آپ میدان سیاست میں آئے اور کیوں چودھری برادران کے خلاف آپ الیکشن لڑے؟ چودھری صاحب جو ہیں نا، ان کے بزرگوں کے وقت سے ہم ان کی سپورٹ کرتے آ رہے ہیں. وہ ہمارا خاندان ہے، ہم چناں کے واسی ہیں. وہ ایک چھوٹے سے گاؤں کے رہنے والے تھے، میں ایک بہت بڑے گاؤں کا رہنے والا ہوں. اور میرے بزرگ جو ہیں، ان کے بزرگوں سے کسی طور پر بھی کسی بھی معاملے میں سماجی، سیاسی یا زمینداری کے حوالے سے کسی معاملے میں بھی ان سے پیچھے نہیں تھے. اچھا آپ یہ بتائیں کہ آپ کا انتخابی نشان کیا تھا اور کتنے ووٹ لیے تھے آپ نے؟ میری اگر آپ بات مکمل ہو لینے دیتے تو پھر زیادہ مزہ آتا. جو سن رہے ہیں لوگوں کو بتا دیں کہ میرا جو نا بس یہ کہ میں خاندانی طور پر ان کا ساتھی تھا، لیکن وہ ورکر کی صحیح قدر نہیں کرتے تھے. یہ سمجھے کہ ایک ورکر کی اپنی قیادت کے خلاف اعلان بغاوت ہے. تو چودھری پرویز صاحب کے مقابلے میں جب الیکشن کے لیے آیا تو مجھے بہت مزہ آیا کہ ایک ایسی شخصیت کے مقابلے میں الیکشن لڑ رہا ہوں جس کی پنجاب صوبے میں بہت زیادہ خدمات ہیں. لیکن میری جو آواز ہے، چودھری پرویز لائی کی آواز تو صرف واگا کے بارڈر تک ہے، لیکن میری آواز تو دلی تک گونجتی ہے. بالکل ان کی آواز دلی تک جاتی ہے جناب. تو حالانکہ آپ کو پتہ تھا آپ نے ہار جانا ہے. سر گالے وے بات یہ ہے کہ فتح و شکست سے بے پرواہ ہو کر حسین کے سپاہی میدان جنگ میں آتے ہیں. ہمیں اپنے نظریات کو بچانا ہے، ہمیں مفادات کو نہیں بچانا. اچھا افتخار صاحب، آپ یہ بتائیں کہ آپ نے جتنے الیکشن ہارے جی تو گھر والے نے آپ کو گھر سے نہیں نکالا؟ جی گھر والے پیار کرتے ہیں، برادری والے پیار کرتے ہیں. بہت زیادہ مطلب ہے کہ مخالفت بھی ہے گاؤں میں بھی، برادری میں بھی، لیکن بہت زیادہ چاہنے والے بھی ہیں. میری فیملی، میرا خاندان جو ہے وہ میری بہت زیادہ سپورٹ کرتا ہے. افتخار صاحب، آپ یہ بتائیں کہ آپ گجرات چھوڑ کے راولپنڈی پہنچ گئے ہیں، یہ کیا ماجرا ہے کہ ادھر تھوڑے لڑکے ہیں، ادھر آپ ادھر سے الیکشن لڑتے؟ جی وہ بات دراصل یہ تھی کہ ضمنی الیکشن ادھر ہو رہا تھا، ادھر کوئی حلقہ خالی نہیں تھا. اس سے قبل میں چودھری شجاعت کی کمپین کی تھی. میں نے جناب کے آر پار دونوں حلقوں میں چودھری شجاعت صاحب کی کمپین کی، لیکن شجاعت صاحب بری طرح ہار گئے. کیونکہ جب خوش آمدی اور یہ جو مطلب ہے کہ نمبر ٹانکنے والے یا پوائنٹ سکورنگ کرنے والے لوگ ان کے قریب بیٹھ جاتے ہیں اور ان کو یہ زیادہ اہمیت دے دیتے ہیں، اور ہمارے جیسے لوگوں کی جب وقت نہیں رہتی تو پھر یہ بری شکست سے دوچار ہوتے ہیں. مجھے ان کی شکست سے کا بہت افسوس ہوا، لیکن گجرات میں کوئی سیٹ خالی نہ تھی. تو میں پھر جو ضمنی الیکشن تھا 2008 کا وہ ادھر اناؤنس ہوا، تو اس میں بڑے بڑے نام جو ہیں، میں نے سنا کہ زرداری صاحب اور چودھری اعتزاز احسن ادھر سے الیکشن لڑنے کا پروگرام بنا رہے ہیں. تو میرے اندر کا جاٹ بھی جو ہے جاگ گیا، اور میں نے کہا کہ پوٹھو ہار ہو یا سرائکی بیلٹ ہو یا ماجا ہو، میں پنجاں دریاواں دی دھرتی دا پتر ہاں. سارا پنجاب میرا حلقہ انتخاب ہے. میں کسی سرمایہ دی یا کسی دنیاوی میرا مطلب ہے کہ فورس دے بل بوتے تے الیکشن نہیں لڑدا. میرا تے ہند سندھ دے وچ ایک مقام ہے. افتخار آپ یہ بتا دیں کہ آپ آئندہ الیکشن میں حصہ لیں گے؟ جی جب تک مولا پاک نے ہمیں صحت و سلامتی کے خزانوں سے نوازا تو ہم زندگی کی آخری سانس تک ان جاگیرداروں، ان سرمایہ داروں، ان صنعت کاروں، ان مل اونروں اور ان فیکٹری مالکان کے خلاف پورے اپنے صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے اپنے پورے دست و بازو کے ساتھ ان کے خلاف آواز حق بلند کرتے رہیں گے. اگلا الیکشن جو ہے کس کے خلاف لڑنا چاہیں گے؟ اگلا الیکشن میری خواہش ہے کہ میں آج کے وزیر اعظم کے خلاف اگلی آواز بلند کروں. اچھا جی وہ کیوں؟ وہ یہ کہ
وہ ہمارے ہی کندھوں پہ بیٹھ کے اقتدار کے اعلیٰ ایوانوں تک پہنچے ہیں۔ اچھا افتخار صاحب، آپ چودھری مونس لائی کا مقابلہ کیوں نہیں کرتے؟ آپ پرویز لائی کا بار بار مقابلہ کرتے ہیں، مونس لائی کا مقابلہ کیوں نہیں کرتے؟ کیا وجہ ہے؟ مونس لائی سیاست میں ابھی میرے سامنے نومولود بچے کی حیثیت رکھتے ہیں۔ میں 77 سے پاکستان مسلم لیگ کی کمپین کر رہا ہوں، میں پاکستان مسلم لیگ کی سیاست کر رہا ہوں۔ اس وقت مونس ابھی پیدا بھی نہ ہوئے تھے، تو میں جو چودھری برادران کے ساتھ پیار بھی میں نے بہت زیادہ کیا۔ جب مجھے وہ پیار کے بدلے میں پیار نہ ملا تو پھر میں نے جٹ کا للکرا بھی مارا، اور اب میں بچوں کے سامنے مطلب ہے کہ للکرے مارتا اچھا نہیں نہ لگتا۔ آج کی ویڈیو آپ نے دیکھا ایک امیدوار کے جذبات، یہ 11 کتابوں کے مصنف ہیں، چھوٹی موٹی شخصیت نہیں جناب، یہ لاسٹ کتاب ہے ان کی جس کا نام ہے چج دی کہانی۔ انہوں نے پنجابی میں زیادہ تر پنجابی پر جو وہ کام کیا ہے، پنجابی زبان پر جو ان کا فوکس ہے وہ یہی ہے۔ ہماری ویڈیو بنانے کا مقصد کہ ایک امیدوار پاکستان کے بڑے بڑے سرمایہ داروں سے ٹکراتا ہے، وہ ہار جاتا ہے لیکن پھر بھی میدان میں آتا ہے، اور پھر انہوں نے اب جو جذبات کا اظہار کیا ہے کہ اگلے الیکشن وہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف لڑیں گے، تو یہ چھوٹی موٹی بات نہیں۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ عمران خان تک یہ ویڈیو پہنچے کہ آپ کا مقابلہ آپ کا ہی جو ورکر ہے وہ کرے گا، کیونکہ یہ پہلے عمران خان کے لیے بڑا کام کر چکے ہیں، ان کی جو کمپین ہے کر چکے ہیں، تو یہ جانتے ہیں عمران خان کو کیسے ہم ڈاؤن کرنا ہے۔ تو ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ کو پسند آئے، افتخار وڑائچ کالروی کا انٹرویو پسند آئے تو اس کو زیادہ شیئر کریں، اور رائے میں اپنے کمنٹس بھی دیں۔ شکریہ۔